الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حج کے احکام و مسائل اس سیریز میں آپ تمام کا تہ دل سے استقبال کرتا ہوں. آج کا جو ہمارا موضوع ہے، حج کا پہلا دن، ایام حج، حج کے جو دن ہیں ان میں پہلا دن حجاج کرام کو کیا کرنا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا طریقہ رہا، کیا سنت اللہ کے نبی سے ثابت ہیں. تو حج کا دن یوم الترویہ جس کو کہا جاتا ہے، ترویہ چونکہ اس دن جو ہے لوگ اپنے اونٹوں کو پانی پلاتے تھے، اس لیے اس کو یوم الترویہ کہا جاتا ہے، جو 8 ذی الحجہ کا دن ہوتا ہے. 8 تاریخ ذی الحجہ کی یہ پہلا دن ہوتا ہے حج کا. حجاج کرام جو ہے مکہ مکرمہ سے منا تشریف لے جاتے ہیں، تو جو متمتع ہیں حج تمتع کرنے والے حجاج کرام، وہ دوبارہ جو ہیں حج کا احرام جہاں وہ رہتے ہیں اپنی رہائش، جس ہوٹل میں جس گھر میں وہ قیام کرتے ہیں، وہاں سے دوبارہ ان کو حج کا احرام باندھنا ہوتا ہے. تلبیہ بلند کر کے اللہم لبیک حجن، وہاں سے ان کو نکلنا ہے. البتہ جو حج قران کرنے والے ہیں قارن اور حج افراد کرنے والے مفرد، ان کے لیے یہی ہوتا ہے کہ وہ اپنے احرام میں باقی رہتے ہیں اور اسی احرام میں ان کو جو ہے منا روانہ ہونا ہوتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 8 ذی الحجہ کو جو ہے مکہ سے آپ منا گئے، وہاں جا کر 5 نمازیں جو ہیں ادا کرنی ہوتی ہیں، ظہر کی نماز، اور سنت یہ ہے کہ ظہر سے پہلے وہاں پہنچا جائے اور ظہر کی نماز وہیں ادا کی جائے. انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب پوچھا کسی نے، راوی نے، تو آپ نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منیٰ میں ظہر کی نماز پڑھی. تو ظہر، عصر، مغرب، عشاء اور فجر، یہ 5 نمازیں جو ہیں منیٰ کے میدان میں جو ہے جا کر وہاں پر جہاں بھی قیام ہوتا ہے خیمے میں، بہتر ہے کہ مسجد میں ادا کی جائیں باجماعت قصر کے ساتھ. یہ نمازیں جو ہیں ظہر کی نماز، عصر کی نماز اور عشاء کی نماز، جو 4 رکعت ہیں، قصر کے ساتھ پڑھنا جو ہیں سنت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے، چاہے وہ مکے کے رہنے والے ہوں یا آفاقی ہوں، باہر سے آنے والے جو مسافر کہلاتے ہیں، تمام کے لیے یہ سنت ہیں کہ منیٰ میں جو ہیں قصر کے ساتھ نماز پڑھنا، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہیں. اور اسی طرح اس کی جو دلیل ہے، حارثہ بن محب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، صلیت خلف النبی صلی اللہ علیہ وسلم بمنن فصلى رکعتین، کہتے ہیں میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے منیٰ میں نماز پڑھی، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 رکعت نماز پڑھائی اور کہا یہ حجۃ الوداع کے موقع پر، حجۃ الوداع کے موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے نماز پڑھائی. یہ صحیح مسلم کی روایت ہے. اور مسجد خیف میں جو ہے اگر وہاں پڑاؤ ڈالا جائے، اس کے قریب جو لوگ رہتے ہیں باجماعت مسجد میں نماز پڑھنا چاہیے. مسجد خیف جہاں پہ 70 انبیاء کرام نے جو ہے نماز پڑھی ہیں، جن میں موسیٰ علیہ السلام بھی شامل ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہاں 70 انبیاء کرام نے نماز پڑھی ہیں، باجماعت پڑھنا چاہیے، اس کا اہتمام ہونا چاہیے. تو یہ حج کا یہ پہلا دن مکے سے جو ہے منیٰ جانا ہے، وہاں پر 5 نمازیں ادا کرنی ہیں. اس کے بعد کیا کرنا ہے اگلے درس میں انشاءاللہ بتایا جائے گا. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی ہمیں صحیح معنوں میں حج کے جو طریقے، جو آداب اور جو احکامات جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، اسی کے مطابق عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. فجزاکم اللہ خیراً.